نہیں ہے بس آخری جملہ سلطنا لے آئیے گا. ایک جملہ کہتا ہوں, ایک جملہ کہتا ہوں, یہ نوجوان سوچتے بھی ہیں اور دیکھتے بھی ہیں, اہل سنت بھائی بھی آئے ہوتے ہیں. سنا دے جملہ کہہ رہا ہوں اور زحمت ختم, ماتم حسین کہہ دوں گا. چار ہستیاں پنجتن پاک میں, چار ہستیاں سرکار امیر المومنین سیدہ امام حسن مصطفیٰ, چار ہستیوں کے مصائب پڑے جائیں تو آخر پہ کیا آتا ہے؟ تابوت, تابوت آتا ہے. لیکن جب حسین کی شہادت پڑی جائے تو یہ سلجھنا آتا ہے. دو وجہ ہیں, جب کربلا میں انسان حیوان بن گئے تھے تو یہ حیوان ہوگا. بطول کے بیٹے سے وفا کرتا رہا, ہاں سوار کو پتا تب چلا, جب بطول کا بیٹا منہ کے بل زمین پہ آ